अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक नई इस्लामी वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इस्लाम के बारे में, क्योंकि जब तक हम बेसिक इस्लाम को समझेंगे नहीं, उसकी सही तरीके से हमें मालूमात नहीं होंगी इस्लाम के बारे में, उसके बुनियादी स्तूनों के बारे में, कि इस्लाम की बुनियाद, दीन इस्लाम की पूरी जो बुनियाद है वो किन ऐसे कौन से स्तून हैं जिन पे खड़ी है, और जिन्हें जिनका मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। एक बंदा जब इस्लाम के दायरे में दाखिल होता है तो 5 बुनियादी सतून हैं जिन्हें मजबूत करता है, और जिनकी तरक्की में, जिन्हें मजबूत करने में वो किरदार अदा करता है, तब जाकर एक बंदा सही तरीके से मुसलमान होता है और दुनिया में भी वो फैज़ पाता है, और इसके साथ साथ आखिरत में भी वो इनाम से नवाजा जाता है। तो चलिए चलते हैं, जानते हैं वो कौन से 5 बुनियादी स्तून हैं जिन पर इस्लाम की पूरी इमारत कायम है। तो पहले नंबर पर जो इस्लाम की, जिसे इस्लाम के में दाखिल होने की कुंजी आप कह सकते हैं या दरवाज़ा कह सकते हैं, वो है कलमा हक। जब तक आप कलमा शहादत दिल से इकरार नहीं करेंगे और दिल से पढ़ेंगे नहीं, या उस पर ईमान नहीं लाएंगे कामिल, तब तक आप मुसलमान हो ही नहीं सकते। क्योंकि इस्लाम में दाखिल होने की, मुसलमान होने की जो सबसे पहली शर्त है वो है सच्चे दिल से अल्लाह ताला की वहदानियत का, अल्लाह ताला की ज़ात के सच्चाई का और एक होने का इकरार है, और उसके साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ताला का आखिरी नबी और रसूल होने का इकरार है। अगर ये दोनों बातें एक बंदा दिल से इकरार करता है और मानता है तो वो सही माना में मुसलमान हो जाता है और इस्लाम के दायरे में दाखिल हो जाता है। अगर कोई बंदा इसका दिल से इकरार नहीं करता या उसके दिल में शकूक व शुबहात हों तो वो कभी भी सच्चा मुसलमान नहीं होगा, बल्कि वो खुद के साथ धोखा कर रहा होगा और ख़ुद ही अपने आप को अल्लाह ताला के अज़ाब की तरफ ले जा रहा होगा। उसके बाद चलते हैं दूसरे जो इस्लाम का बुनियादी स्तून है उसकी तरफ। तो दूसरे नंबर पर आता है नमाज। कलमे के बाद, कलमा शहादत के बाद का इकरार करने के बाद दूसरे नंबर पर नमाज आती है। जैसा कि आप सबको पता है कि नमाज का अल्लाह ताला ने और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से नसीहत फरमाई है। और आपको पता है कि कब्र में जो सवाल किया जाएगा वो 3 जो सवाल होते हैं कि तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है और तुम्हारा रसूल कौन है। इसके बाद जो पहला सवाल होता है वो कब्र में नमाज के बारे में ही होगा। तो आपको पता है जैसा कि 5 नमाज़ें हम पर फ़र्ज़ हैं दिन और रात में। तो जब बंदा मुसलमान होता है उसके बाद नमाज को कायम करना है। जब हम नमाज को कायम करेंगे तो उसके बाद खुद ब खुद बुराइयां वो
شیطانیت وہ ساری ہم سے دور ہوتی جائے گی، اور نفس کے تابع ہونے کی بجائے ہم نفس کو اپنے تابع کر لیں گے، اور ہمارا نفس بھی اسلام کی روشنی سے منور ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسا آپ کو پتہ ہے کہ نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے، تو جب ہم نماز پڑھیں گے تو بے حیائی اور بری باتوں سے، غلط وسوسوں سے، خیالات سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائیں گے۔ تو تیسرے نمبر پر جو آتا ہے وہ ہے روزہ۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ سال میں مسلمان 1 مہینہ روزہ رکھتے ہیں، اور روزہ جسمانی جتنی بھی گناہ ہیں انہیں ختم کرنے کا اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنایا ہے، اور روزے فرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ لوگ اپنے نفس پر قابو پا سکیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں شیطان قبضے میں ہوتا ہے، اور شیطان کو اللہ تعالیٰ بند کر دیتے ہیں۔ لیکن آپ نے ایک بات غور کی ہوگی کہ اس کے باوجود بھی رمضان کے مہینے میں بھی ہم جھوٹ بھی بول جاتے ہیں، اس کے بعد ہم سے برائیاں بھی ہو جاتی ہیں، کسی کی غیبت کرنا، چوری کرنا وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ بڑی عجیب بات ہے، کیونکہ شیطان تو قابض ہوتا ہے، قبضے میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی گرفت میں ہوتا ہے، لیکن جو ہمارے اندر کا شیطان ہے، جو ہمارا اپنا نفس ہے، وہ تو ہر وقت ہمارے ساتھ ہی ہے۔ تو روزہ جسمانی جو گناہ ہے، جو نفس ہے، اسے مارنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 1 مہینہ مسلمانوں کے لیے روزے فرض کیے ہیں، تاکہ جب بھوک کی، جب پیاس کی شدت میں ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق، اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر، جب ہم کھانا میسر ہونے کے باوجود اور پانی اور دوسری چیزیں، پھل سبزیاں موجود ہونے کے، میسر ہونے کے باوجود جب نہیں کھاتے، اور جب افطاری کا انتظار کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت پسند آتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ انسان سے پیار کرتا ہے، تو جو ذات 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتی ہے وہ کیسے بندے کو عذاب دینا چاہے گی؟ تو اللہ تعالیٰ بہانے ڈھونڈتا ہے، اللہ تعالیٰ راستے دکھاتا ہے، راہیں کھولتا ہے انسان کی بخشش کی۔ تو اللہ تعالیٰ جب انسان بھوک میں، پیاس کی شدت میں اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر روزے رکھتا ہے، اور افطاری کا جب آخری لمحوں میں انتظار کرتا ہے کہ کب کھلے گی، افطار کریں گے روزہ، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے ہیں کہ گواہ رہنا، میں نے انہیں بخش دیا ہے۔ اس کے بعد جو چوتھا رکن آتا ہے اسلام کا، بنیادی ستون ہے، وہ ہے زکوٰۃ۔ آپ کو پتہ ہے کہ مسلمان جتنا کماتے ہیں یا جتنا بھی ان کے پاس مال و دولت ہوتا ہے، وہ اسے اپنا نہیں سمجھتے، بلکہ وہ اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عنایت سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا احسان سمجھتے ہیں، اور کبھی بھی اس پر غرور اور تکبر نہیں کرتے۔ تو زکوٰۃ سے یہ ہوتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے مخلوق ہے، جو مسلمان ضرورت مند ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں مالدار لوگوں کے مال سے نفع پہنچاتا ہے۔ جو بندہ زکوٰۃ دیتا ہے، ایک تو اس کا مال پاک ہو جاتا ہے، اور دوسرا اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے پڑوس میں اس کے
عزیزوں میں اس کے رشتہ داروں میں جو لوگ مستحق ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس بندے کے ذریعے ان کی مدد فرماتا ہے۔ اس کے بعد جو پانچواں جو بنیادی ستون ہے وہ حج ہے۔ کم از کم ایک دفعہ زندگی میں حج کرنا فرض ہے۔ اگر استطاعت، اگر طاقت، اگر اتنا مال رکھتے ہوئے بندہ اتنا مال رکھے کہ وہ ایک حج کر سکتا ہے تو اسے ضرور کرنا چاہیے۔ یہ 5 ستون اسلام کے ایسے ہیں جنہیں صحیح طریقے سے اپنا کے ہی انسان کامیاب ہو سکتا ہے اور ایک سچا اور اچھا مسلمان بن سکتا ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ پھر ملیں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، کسی نئی اسلامی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔